جیسی کسی کی ضرورت نہیں. اللہ کے لیے بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہے, میرے لیے بھی کہہ سکتے ہو, تیرے لیے ہو سب کہیں, لیکن ہمارے ہیں اللہ کے ہیں میں فرق ہے. سمجھ آئی بات؟ ہمارے ہونے کی کیفیت بتا سکتے ہیں, اتنا دبا ہے, اتنا چوڑا ہے, اتنا موٹا ہے, اتنا ہلکا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کے یہ کچھ کر نہیں سکتے. کوئی کی کوئی مثال نہیں, ان کی ذات بے مثل ہے. فلا تضربوا للہ الامثال ان اللہ یعلم وانتم لا تعلمون. اللہ کے لیے مثال نہ دیا کرو, اللہ تعالیٰ خود اپنے شان کو جانتا ہے, تم نہیں جانتے. لیکن جس کو اللہ نے سمجھ دی وہ اس بات کو سمجھ سکتے ہیں. میں ان کی چند مثالیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ آپ نے سنا ہے کہ اللہ نے اس کے سامنے اپنی معرفت پیش کی, اس کو پہچانا, اپنے آفزاد پہچان رہی اس کو. قرآن کا دعویٰ کلا لگے دعی ابراہیم ملک موت السماوات ولیکون من المؤمن موقنین فلما جن علیہ اللیل رآ کوکبا قال ھذا ربی فلما افل قال لا احب الآفلین فلما رأى القمر بعد ان قال هذا ربي ولما قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفل قال يا قوم إني بريء مما تشركون إني وجد الذي هدى صنعتني وما أنا من المشركين. إبراهيم عليه السلام کو ہم نے کائنات کی نشانیاں دکھائی, آسمان زمین کی بادشاہت دکھائی, تاکہ وہ تو یقین ہو اللہ کا, انہیں اللہ کے ہونے کا یقین ان کو ہو. پھر کیا ہوا؟ وہ لوگ تو بتوں کو پوجتے تھے, مورتی سودوں کو پوجتے تھے, اس لیے اللہ کی تلاش کی, یہ چیز تو کچھ نہیں ہے, یہ کی پوجا کر رہے ہیں یہ تو کچھ نہیں ہے, وہ کوئی دوسرا آ رہا ہے, کیسے معلوم ہو؟ اللہ نے کو دکھایا. رات تو تا نکلا باہر, نکلا تو کہا یہ رب ہے, بڑی روشنی ہے, چمکتا ہے. فلما افل قال لا احب الافلین, کچھ دیر کے بعد وہ غائب ہو گیا, کہ یہ چیز وفاد آ رہی, یہ بھی لا نہیں بن سکتی, بے بقا چیز ہے. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي, جب بن چاند کو دیکھا گے چمکتا ہوا کھڑا ہے, کہا یہ رب ہے. فلما افل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين, یہ بھی گمراہی ہے. اگر اللہ نے اپنے آپ کی مجھے ہدایت نہیں کی, رہنمائی نہیں کی, پہچان نہیں کیا, تو گمراہ ہو جاؤں گا. فلما الشمس بازغة قال هذا ربي هذا اكبر, جب سورج دیکھا تو کہنے لگے کہ ہاں یہ رب ہے, یہ بڑا ہے, یہ ہو سکتا ہے, اس کو پوچھتے تھے نا. قرآن کہتا ہے فلما افلت, جب وہ ٹائم آپ سورج بھی غائب ہو گیا تو احوال کر کے کہتا ہے یا قوم انی بری مما تشرکون, میں تمہارے معبود اسے بے لائے ہوں جو بے بقا ہے, میں اس بادشاہ کو مانتا ہوں, سب چیزوں کا خالق ہے, ہر چیز کا مالک ہے, ہمیشہ دائم ہے, میں نے اپنا منہ اس کے طرف کیا ہے جو آسمان زمینوں کا بادشاہ ہے. یہ واقعہ آپ نے سنا ہے, لیکن ایک بچہ چھوٹا اللہ کی تلاش میں کہاں دیکھتا ہے, کہاں تلاش کرتا ہے؟ آسمان کا روشنی ہے, چمک ہے, دھمک ہے, اوپر دیکھتا ہے. حسین لائے زمین پر بھی تھے, بہترین رنگین پتھر تھے, بہترین شیشے تھے, بہت سے بہترین خوبصورت گل ہیں, پھول ہیں, یہاں تلاش کرتا, اس پھول میں ہوگا, اس درخت میں ہوگا, کئی آدمی خوبصورت اس میں ہوگا, اس شیشے میں ہوگا, اس پتھر میں ہوگا, نہیں, تلاش اوپر کیا. انسان کی فطرت یہ ہے کہ اللہ اوپر ہے, یہ سب سے پہلا مسئلہ. بچپن میں جو تلاش کی تو نیچے نہیں کیا, اوپر تلاش کی. اسے اندازہ کیجیے کہ اللہ تعالی کی شان کیا ہے کہ ہمارے ساتھ ہو. ہم میں چور بھی ہے, بدماش بھی ہے, ڈاکو بھی ہے, زانی بھی ہے, شرابی بھی ہے, اللہ کی شان ہے یہ. اللہ کی شان ہے سب سے اوپر, جہاں کوئی نہیں پہنچ سکتا.
अल्लाह पर ऊपर वहां से सबको देखता है, सबको जानता है, कोई उसे माफी नहीं। जब सवाब की कहा कि सवाब में आऊंगा पता लगेगा आपको, मैं इसकी तशरीह करूंगा। ये आप अल्लाह कीजिए कि बच्चे को ऊपर का ख्याल कैसे आया। मां ये फितरती सवाल है, इस्लाम दीन फितरती है, इस्लाम दीन बनाया हुआ नहीं है, इस्लाम बातों से नहीं बताया, फितरती है। हम दुआ मांगते हैं, हाथ उठाते हैं, तुम्हारा दिल का ख्याल किसका हो जाता है, आगे पीछे दाएं बाएं नीचे या ऊपर, इंसाफ से बताओ ऊपर क्यों जा रहा है। मैंने फितर दे नहीं, ये फितर दे अल्लाह ऊपर है, जो कहते हर जगह पे अल्लाह है, जगह कितनी है, हर जगह मैंने सुना है हर जगह अल्लाह है, हर जगह जगह कितनी है दुनिया में, कोई तादाद है, बेशुमार जगह है, अल्लाह भी इतने हुए हर जगह अल्लाह की बात सुनने आती है, वो जगह अच्छी भी है बुरी भी है, उन जगहों में हमाम भी है, बैतुल खला भी है, शराब खाना भी है, कहबा खाना भी है, ये अल्लाह की अपना शिष्टा भी है। हाकिम है, सबके ऊपर है, सबको देखता है, सबको सुनता है, सबको समझाता है, सबके आगाम पहुंचाते हैं। अगर यहां है तो अल्लाह की शान के खिलाफ बात है। रसूलुल्लाह के मेराज को मानते हो या नहीं? नहीं मानते? मानते हो, जो नहीं माने वो बिदअत ही है, सही है ना? वो कहां मेराज हुआ था? आसमान ऊपर, अल्लाह दिया बैठे ऊपर जू गए रसूलुल्लाह। अगर मेराज का वाक्य सच्चा भी बात हो जाती है, समझ नहीं बात, जो अल्लाह ऊपर है कभी तो ऊपर मंगाया ना, अगर अल्लाह खुद बैठाएगा जाओ तो ऊपर कभी बात है, समझ नहीं बात, इतनी बात बात है, मजबूर वाकई मुश्किल पर समझने की कोशिश करो। मैं अवामी मिसाल देकर समझा रहा हूं आपको, ये फितरी बात है। मेरा जो सूला अगर हुआ है तो फिर अल्लाह ऊपर, खुद यहां वालों को कहां भेजा इनको, अब भाई ये कुरान कहां से आया? इन्ना अल्लाह कुरान नबी, हमने आसमान से उतारा है ना, ये ऊपर कुरान से उतारा, आपों से उतारा, अल्लाह खुद नीचे कुरान ऊपर ने कहां भेजा? कुरान जब ऊपर से आया है जबी तो माना अल्लाह ऊपर है ना, अल्लाह खुद यहां देखा है हमारे साथ, और कुरान कहां से मंगाया? माना एक ऐसा गलत किराम को समझाकर बड़ी बड़ी बातें हमारी बर्बाद कर दी, मेरा जन का करवा दिया, कुरान का इनकार करवा दिया, अल्लाह की पहचान नहीं रही, शान नहीं रहा। ये सबसे बात पहले फिरौन ने इनकार किया कि अल्लाह ऊपर, कौन जिक्र करता है? वकाल फिरौन या हामान इब्न ली सहल ली अम्रु अल असबाब اسباب السماوات والتل الى اله موسى واني لاظنه كاذبا قرار الفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون الا في تباب۔ جب موسى علیہ السلام نے دلائل پیش کی، دلائل پیش کے ان دلائل کے سامنے عاجز ہو گیا تو دبایا، کس طرح دبایا؟ کہا ہمان اونچی عمارت بناؤ، میں چل کے جا کے دیکھوں آسمان پر، کیوں دیکھوں کہاں ہے اللہ کا، یہ تو جھوٹا ہے۔ कहता है मुझे अल्लाह ने भेजा है, अल्लाह कहां है? बात साफ बता दी, फिरौन ने जब इस बात का इनकार किया तो किस मुसाइल में झूठा है, मैं देखू अल्लाह कहां है। माना मुसाइल साहब ने कहा कि अल्लाह उसने मुझे भेजा जो आसमान के ऊपर, आसमान के ऊपर है, यहां उसे यानी जरूरत होती। उसने कहा कि यहां जमीन से उठ के मुझे भेजा उसने, फिर बात की जरूरत होती फिरौन को? नहीं, जब मुसाइल उनको बताया था कि मैं उस अल्लाह ने मुझे भेजा है जो ऊपर है, उन्होंने कहा कि इमारत बड़ा ऊंची, मैं चढ़ जाके अल्लाह का मुकाबला करूं, तो फिरौन पहले इनकार किया था उनका। इसकी मिसालें बहुत हैं, आपने ये वाक्य सुना है, कुरान ने जिक्र किया है मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में, वलम्मा जा मूसा मीकातना व कल्लमहु रब्बू قال رب اني انظر اليك قال لن تراني ولكن انظر الجبل فصوتها فان استقر مكانه صوتهاني۔ जब अल्लाह ताला ने तू पे मूसा दूर जबल पे मूसा ने हमको बुलाया और उससे हम कलाम हुआ,
موسیٰ علیہ السلام سے خاص مہربانی ہوئی کہ ان سے باتیں کی کلام کیا. جب کلام ہوا اتنا اس کو رتبہ کی یاد نہ, مجھے اپنا آپ دکھاؤ میں دیکھوں تم کو میں دیکھوں. رہو کہتا ان کا دوبا. اللہ نے جواب دیا کہ دل کہانی تو مجھے حق نہیں دیکھ سکتا, مجھے حق دیکھ نہیں سکتا. ولا گری جو جبل, یہ جبل جو تیرے پاس ہے اس کی اس میں نظر کرو, جبل کے پاس دیکھو. پہنس ٹکر مکانوں میں سو بتایا نہیں, اگر یہ جبل ٹھہر گیا, جبل نے برداشت کر دی بات اور ٹھہر گیا تو بھی دیکھے گا. سمجھا؟ قرآن کہتا ہے ولما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. جب اللہ نے اپنے آپ کو تھوڑا سا ظاہر کیا جبل کے ساتھ, جبل سا جل کر خاک ہو گیا, موسیٰ بے ہوش ہو گیا. جب ہوش میں آیا قال سبحانك انی تبت الیک وانا اول المؤمنین, میں نے توبہ کی, سب سے پہلے میں تم کو مانتا ہوں. مانا کہ پہاڑ نہیں ٹھہر سکا, تھوڑا سا اپنے آپ کو ظاہر کیا. ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ جو انگلیوں ہیں چھوٹے چھوٹے ٹکڑے ہیں نا, انگلوں کے انگلے کے چھوٹے ہیں, یہ چھوٹی ہے, اس ایک چھوٹی اس کو کیا بولتے ہو تم؟ بول جو کہو, اس ایک یا دو جتنا اپنے آپ کو ظاہر کیا جبل پر, ایک ظاہر کیا پہاڑ جل گیا. اگر خدا یہاں ہے تو یہ پہاڑ کیوں نہیں جلتے؟ دنیا کیسے جلتی ہے؟ تو دھرت کیسے کرے, دریا کیسے کرے, کائنات کیسے کری, کوئی چیز نہیں بچی. اتنا ظاہر کرنے پہاڑ ٹوٹ گیا, اب تم کہاں رہ سکتے ہو؟ سمجھ میں آئی بات؟ اتنی اونچی بات ہے. اور یہ کوئی کمال نہیں کہ ہمارے ساتھ بیٹھا ہے, ہمارے گناہوں کو دیکھ رہا ہے, ہمارے ساتھ بیٹھا ہے, ہمارے چیخوں پکار سن رہا ہے. کمال یہ کہ ایسے ابھی پر ہماری باتیں سنیں, ہمارے حالات کو دیکھے, ساتوں آسمانوں کے اوپر ہمیں ہمیں چیز کو دیکھے, کیڑ مکوڑی چلتی اس کی چلنے کو دیکھتا ہے, پتا درخت کا ہلتا ہے اس کو دیکھتا ہے, تم جو کرتے ہو سنتا ہے. یہ اندازہ کیجیے, یہ تو ہے کمال جہاں بھی ہو. یہ اس کی اوپر سوچ کی بیان کرتا ہے. اللہ قرآن نے یہ سوچ بیان کی ہے کیا اللہ عرش کے اوپر ہے, ساری کائنات نیچے ہے, اس کے حکم کے تحت ہے, بیدی ملکوت کل شے, ہر چیز کا اختیار اسی کے ہاتھ میں, جو چاہے کرے. یکلم اللیل والنہار, آج دن کو پیارا آتا ہے. آپ ان حقائق پہ لوگ کہیں, آپ پتا لگ جائے گا. جلسہ میں آج کا بھی انکار کرو, نبوت کا انکار کرو. قرآن جبرائیل لے آیا, علیہ السلام. اگر اللہ پہلے یہاں جبرائیل کیا ضرورت آنے کی, اس پہلے یہاں بیٹھا ہے. اللہ عرش ہے, اپنے حکم سے بیٹھتا ہے قرآن, یہ اللہ کی شان ہے. آپ نے یہ سال خود سمجھو, تھانے دار ہمارا دوست ہے مثلا, ہمارے ساتھ رہتا ہے یا ہم ان کے ساتھ تھانے میں رہتے ہیں, تو کیا ہم اس سے کہیں گے انصاف کرو؟ تھانے دار سے ہم رہیں گے؟ دانا جب ہوگا کہ ہمیں پتہ ہی گھر اپنے بیٹھے ہماری برائی کی اس کو خبر نہ لگے. یہ ہے جو کمال ہے. اگر یہاں بیٹھ کر ہم کو دیکھتا تو کون سا کمال ہے, تو تھانے دار بھی جانتا ہے. عرش عظیم پر, ساتوں آسمان کے اوپر سب چیز کو دیکھے, یہ اس کا کمال ہے.